إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. یہ بڑی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ایک دن کے وقفے سے ہم سب بإذن اللہ تعالی ماہ رمضان کا استقبال کرنے والے ہیں. ماہ رمضان کی آمد پر ہر مومن اپنے دل میں خوشی محسوس کرتا ہے، خوشی کا ایک احساس اپنے اندر پاتا ہے. رمضان سر پہ کھڑا ہو اور کسی کے دل میں خوشی نہ ہو، ایسے شخص کو چاہیے کہ فوراً وہ اپنے ایمان کا محاسبہ کرے، اپنے ایمان کا حساب لے کہ کیا واقعی میرے دل میں ایمان ہے. کہ رمضان ہمارے سامنے ہو اور اس کی آمد کا احساس بھی نہ ہو، اور اس کی آمد پر خوشی بھی اگر انسان کو محسوس نہ ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کی آمد کی مناسبت سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو بشارت سناتے تھے، خوشخبری سناتے تھے. آپ فرماتے تھے، اتاکم رمضان شہر مبارک فرض اللہ علیکم صیامہ. آپ فرماتے تھے، لوگوں وہ دیکھو ماہ رمضان آ گیا، ماہ رمضان آ گیا جو بڑا ہی مبارک مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے. وہ اپنی برکتوں کے ساتھ ہم سب پر سایہ فگن ہو رہا ہے. فرض اللہ علیکم صیامہ، اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے کے روزے تم پر فرض کیے ہیں. اس طرح پیارے نبی ماہ رمضان کی آمد پر خوشخبری سناتے ہوئے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے مخاطب ہوا کرتے تھے. اور یہ مہینہ جیسے ہی آتا ہے اور جیسے یہ مہینہ شروع ہوتا ہے، زمین اور آسمان میں، زمین سے لے کر آسمان تک کئی بڑی بڑی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں. فتحت ابواب الجنہ وغلقت ابواب النار، ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جنت الفردوس کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. اور زمین پر ہوتا یہ ہے کہ سرکش شیاطین، جنات، جو انسانوں کو گمراہ کرنے کے در پہ ہیں اور انسانوں کو گمراہ کرنے کا مشن لے کے زمین پر حرکت و عمل میں مصروف ہیں، اللہ رب العزت ان سرکش شیاطین کے اثر و نفوس کو کم کر دیتا ہے اور رب العالمین انہیں جکڑ دیتا ہے.
تو آسمان میں جنت الفردوس کے دروازے کھلیں، جہنم کے دروازے بند ہوں، زمین میں شیطانی طاقتوں کو جکڑ دیا جاتا ہے، اور اس درمیان ایک منادی اعلان کرتا ہے، جب ہدایت کے انتظامات کر دیے گئے، گمراہ کرنے والی طاقتوں کے اختیارات محدود کر دیے گئے، تو اس کے بعد ایک منادی، ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، آواز دیتا ہے اور کہتا ہے، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر، اے نیکی کے چاہنے والے آگے بڑھ، اور اے برائی کرنے والے بس کر بس کر۔ وہ مہینہ آ گیا، وہ ساعتیں آ گئیں، وہ ایام آ گئے، وہ دن آ گئے، جو ان دنوں میں نہ سنبھلے وہ کبھی نہیں سنبھلے گا، جو ان دنوں میں نصیحت حاصل نہ کرے وہ کبھی نصیحت حاصل نہیں کرے گا، جو ان دنوں میں توبہ نہ کرے وہ کبھی توبہ نہیں کرے گا، جو ان دنوں استغفار نہ کرے وہ کبھی استغفار نہیں کرے گا، جو ان دنوں برائی سے خود کو نہ روکے وہ اس کے لیے بہت مشکل ہے عام دنوں میں برائی سے رکنا۔ اسی لیے منادی اعلان کرتا ہے، فرشتہ اعلان کرتا ہے، یا باغی الخیر اقبل، اے نیکی کے چاہنے والے، اے خیر کے چاہنے والے، اے بھلائی کے چاہنے والے، اے نیک انسان آگے بڑھ آگے بڑھ، اور جنت الفردوس کی طرف دوڑ میں دنیا اہل ایمان جو کمپٹیشن کر رہے ہیں اس میں اپنا رول تو بھی ادا کر۔ ویا باغی الشر اقصر، اے گنہگار رک جا، اے سیاکار رک جا، اے خطاکار رک جا۔ حضرات، رمضان کا مہینہ ہم سب کو اللہ سے قریب کرنے کے لیے آتا ہے، ہم سب کو اللہ سے قریب کرنے کے لیے آتا ہے، ہم میں جو نیک ہیں انہیں اور زیادہ نیک بنانے کے لیے آتا ہے، ہم میں سے جو گنہگار ہیں انہیں توبہ و استغفار کی دعوت دینے کے لیے آتا ہے، مجھے اور آپ کو گناہوں کے دھبوں سے دھلنے کے لیے اور اللہ کے فیضان رحمت میں مجھے اور آپ کو نہلانے کے لیے آتا ہے، جو رب سے روٹھے ہوئے ہیں انہیں رب سے قریب کرنے اور منانے کے لیے آتا ہے، جو دین سے دور ہیں انہیں دین سے قریب کرنے کے لیے آتا ہے، جو ایمان اور اخلاق و کردار سے آری ہیں انہیں ایمان اور اخلاق و کردار کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے آتا ہے، جو امانت و دیانت کا سبق نہیں پڑھے ہیں انہیں امانت و دیانت کا سبق پڑھانے کے لیے آتا ہے، جو صدق و صفا اور سچائی کا سبق بھولے ہوئے ہیں انہیں صدق و صفا اور سچائی کا سبق یاد دلانے کے لیے ماہ رمضان آتا ہے۔ حضرات، اللہ رب العزت نے اس مہینے میں بہت ساری چیزیں رکھے ہیں، بہت ساری خصوصیات سے اس مہینے کو نوازا ہے۔ یہ مہینہ ایک موقع ہے، ایک مہینہ ایک موقع ہے، کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کا، کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب کمانے کا، کہ آپ چاہتے ہو ایک دن کی عبادت کریں اور وہ ایک دن کی عبادت سالوں کی عبادت کے برابر ہو، آپ چاہتے ہو ایک گھنٹے کی عبادت کریں، ایک گھنٹے کی عبادت سالوں کی عبادت کے برابر ہو، آپ چاہتے ہو چند منٹوں کی عبادت کریں، یہ منٹوں کی عبادت مہینوں کے برابر ہو، آپ چاہتے ہو چند لمحوں کی عبادت کریں، یہ لمحوں کی عبادت کئی ہفتوں کے برابر ہو، تو یہ سعادت پورے سال میں کہیں نہیں ملے گی، یہ سعادت اسی مہینے میں ملے گی، جب رب العزت نے اس مہینے میں لیلۃ القدر کی شکل میں وہ تحفہ اس امت کو عطا کیا کہ جس کے سبب میری اور آپ کی، سارے اہل ایمان کی جو بھی ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہیں، لمحوں کی عبادتیں، سالوں کی عبادتیں ہیں، گھنٹوں کی عبادتیں، مہینوں کی عبادتیں ہیں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، جس نے 83 سال کی عمر نہ پائی پوری زندگی کے کسی ایک لیلۃ القدر کی عبادت کر لے، اس نے عمر 20 سال کی پائی ہو، 25 سال کی پائی ہو، جتنی بھی پائی ہو، ایک لیلۃ القدر کی عبادت 83 سال کی عبادت کے برابر نہیں، اس سے بہتر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ اور حضرات، یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں بعض اعمال کا اجر و ثواب بہت دگنا کر دیا جاتا ہے،
بعض نیکیوں کا اجر و ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے. ویسے علمی اعتبار سے اہل علم کے درمیان یہ ایک علمی مسئلہ ہے کہ کیا ماہ رمضان میں ہر نیکی کا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے کیا؟ جیسے مشہور ہے کہ یہاں نفل کا ثواب فرض کے برابر ہو جاتا ہے. اس سلسلے میں کوئی مستند اور صحیح حدیث تو نہیں ہے, لیکن بعض اعمال کے سلسلے میں صراحت کے ساتھ حدیث موجود ہے. جیسے عمرے کی عبادت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی. اللہ اکبر. کہا کہ ماہ رمضان میں ہونے والا عمرہ, ماہ رمضان کا عمرہ میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. غور کیجئے, ایک تو عمرے کا ثواب حج کے برابر, یہ سعادت اور یہ فضیلت خود کتنی عظیم ہے, اور دوسرے پیارے نبی کے ساتھ حج کرنے کے برابر. تو نور علی نور, عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی. جنہیں اللہ نے نوازا ہے انہیں چاہیے کہ وہ ضرور ماہ رمضان میں عمرہ کرنے کی کوشش کرے. اسی طرح سے حضرات, گنہگار بندوں کے لیے اس کا ہر دن, اس کی ہر رات, اس کا ہر لمحہ بخشش کی مسرتیں لے کے آتا ہے, مغفرت کا پیغام لے کے آتا ہے. یہاں مغفرت ہی مغفرت ہے اس مہینے میں, گناہوں کی بخشش قدم قدم پر ہوتی ہے. بس گنہگاروں کو حوصلہ کرنے کی ضرورت ہے, اپنی خطاؤں کا احساس کر کے, اپنی لغزشوں کا احساس کر کے, اپنی کمیوں کا احساس کر کے اللہ کی جناب میں بس توبہ و استغفار کرنے کی ضرورت ہے. اس کا روزہ ہمیں بخشش کا مستحق بناتا ہے, اس کا قیام ہمیں اللہ کی مغفرت کا مستحق بناتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. آپ فرماتے ہیں جو ایمان کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان کے روزے رکھے اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. جو ایمان کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ ماہ رمضان میں تراوی کا اہتمام کرے اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. جو ایمان کے ساتھ اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ لیلۃ القدر کا قیام کرے, لیلۃ القدر میں تہجد کا اہتمام کرے غفر له ما تقدم من ذنبه اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں, اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. حضرات, اس ماہ مبارک میں اللہ رب العزت نے میرے لیے اور آپ کے لیے, ہم جیسے گنہگار بندوں کے لیے سفارش کا سامان بھی رکھا ہے. اس مہینے میں عبادت کر لو اور حشر کے لیے اپنے لیے سفارش کرنے والے اعمال تیار کر لو. حشر کی عدالت میں جب ہماری اور آپ کی نجات کا مسئلہ ہوگا, جنت الفردوس ایک طرف, جہنم ایک طرف, ہمارے گناہ جہنم کی طرف ہمیں ڈھکیلے جا رہے ہوں گے, تو اس وقت جنت الفردوس سے ہمیں قریب کرنے والی چیزیں, اس میں سے ہمارے وہ اعمال ہیں جو اعمال کے رب العزت کے پاس سفارشی بن کے آتے ہیں اور رب العزت کے پاس ہمارے حق میں سفارش کرتے ہیں, اور اللہ رب العزت نے اس مہینے میں وہ اعمال کمانے کا موقع میرے اور آپ کے سامنے رکھا ہے. روزہ, بھوکے رہتے ہیں اللہ کی خاطر, پیاسے رہتے ہیں اللہ کی خاطر, روزہ کل حشر کے میدان میں سفارشی بن کر آئے گا, کہے گا ربی منعتہ الطعام والشراب. کہا پروردگارا یہ وہ بندہ ہے جس نے روزہ رکھا تھا, میں نے اسے دن میں کھانے پینے سے باز رکھا تھا, فشفعنی فی. پروردگارا اس بندے کے حق میں میری سفارش قبول فرما لے.
रोजा सिफारिशी बनकर आएगा, हमारी नजात का सामान बनेगा, रोजे की इबादत की सिफारिश अल्लाह के पास मकबूल होगी, रोजेदार माफ कर दिया जाएगा, बख्श दिया जाएगा, जिसके हक में जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी रोजे की सिफारिश से वो जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दिया जाएगा। एक और सिफारिशी आएगा, ये कौन है? ये वो तिलावत है, ये वो कुरान है जिसे माह रमजान में हम पढ़ते रहे, इसकी रातों में हम सुनते रहे इमाम के पीछे, या रातों में खुद घर में जाग कर पढ़ते रहे। कुरान आएगा, कहेगा रब्बी मनातुहुन नौम बिल्लैल, रब्बी मनातुहुन नौम बिल्लैल, परवरदिगारा मैं तेरा कलाम हूं, मैं तेरा कलाम हूं, ये जो बंदा है इस बंदे को मैंने दुनिया में रातों में सोने से बाज रखा था, जाग जाग कर मुझे पढ़ा करता था। फशफ्यानी फी, परवरदिगारा इस बंदे के हक में मेरी सिफारिश कबूल फरमा ले और इस बंदे की खताओं को माफ फरमा दे। रब्बुल आलमीन का कलाम रब्बुल आलमीन से सिफारिश करे तो क्यों ना मकबूल हो। खुश नसीब हैं वो लोग, सआदतमंद हैं वो लोग जो इस माह रमजान के रोजों का एहतमाम करके, इस माह रमजान में तिलावत का एहतमाम करके अपने लिए सामान सिफारिश इस दुनिया से जाने से पहले तैयार करके ले जाएं। और इस महीने की रातें, अल्लाहु अकबर, इस महीने की जो रातें हैं 29 रातें हो 30 रातें हो, इन 29 और 30 रातों के हवाले से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी अजीम खुशखबरी सुनाई, फरमाया कि माह रमजान की हर रात नारे जहन्नम से आजादी की रात है, मां नारे जहन्नम से आजादी की रात है। वलिल्लाहि उतक़ा मिनन नार वज़ालिका फी कुल्ली लैला, के माह रमजान में अल्लाह के बेशुमार बंदे हैं जो नारे जहन्नम से आजाद किए जाते हैं, और ये आजादी कब? फी कुल्ली लैला, रमजान की हर रात में। रमजान शुरू होने से पहले जिन लोगों के नाम जहन्नमियों की फहरिस्त में थे, रमजान क्या शुरू हुआ कि अल्लाहु अकबर जहन्नमियों की फहरिस्त से उनके नाम निकाल दिए गए और जन्नतियों की फहरिस्त में उनके नाम ला लिए गए। और यहां गौर करने की बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे जहन्नम से आजादी के हवाले से जो रात का तज़किरा फरमाया, रात का तज़किरा फरमाया है कि नारे जहन्नम से आज़ादी रमज़ान की रातों में होती है, इससे माह रमज़ान की रातों में जाकर इबादत करने की फजीलत मालूम होती है कि माह रमज़ान की रातों का क़ियाम, माह रमज़ान की रातों की तरावी, माह रमज़ान की रातों की तहज्जुद, माह रमज़ान की रातों की तिलावत, माह रमज़ान की रातों का ज़िक्र, माह रमज़ान की रातों की दुआएँ, माह रमजान की रातों की गिरिया वजारी, माह रमजान की रातों के सदका व खैरात, माह रमजान की रातों में जो भी इबादतें हम करते हैं, ये इबादतें हमें नारे जहन्नम से आजादी का परवाना नसीब करती हैं। हजरात, रमजान का महीना ये तरबियत का महीना है, ये तरबियत के लिए आता है, हर शख्स की तरबियत, हर मोमिन की तरबियत। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस महीने में इतनी इबादतें रखी हैं, इन सारी इबादतों का मकसद मोमिन की तरबियत करना है। रमज़ान के मेरे रोज़ों की इबादत, रमज़ान में क़ियामुल लैल की इबादत, रमज़ान में तिलावत की इबादत, रमज़ान में दुआ की इबादत, रमज़ान में ज़िक्र अज़कार की इबादत, रमज़ान में सदक़ा व खैरात की इबादत, रमज़ान में शबे क़दर की इबादत, रमज़ान में एतिकाफ़ की इबादत, रमज़ान में आखिरी अशरे की इबादत, कितनी इबादतें अल्लाह ने इस एक महीने में रखी हैं। और इन तमाम इबादतों का मकसद कि इन इबादतों के ज़रिए से मोमिन की तरबियत करना मकसूद है, और उसी तरबियत के सबक को एक लफ्ज़ तक़वे से ताबीर करते हुए अल्लाह ने कहा कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अललदीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ऐ लोगों तुम पर वैसे ही रोज़े फ़र्ज कर दिए गए जैसे अगले लोगों पर फ़र्ज कर दिए गए थे, लअल्लकुम तत्तकून, रोज़े
کا حاصل کیا ہے، روزے کا سبق کیا ہے، روزہ کیا دیتا ہے ہمیں؟ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، روزہ تقوی کا سبق ہم سب کو، آپ سب کو پڑھاتا ہے۔ حضرات، انسان کے اندر ایک بہت بڑی کمزوری ہے جسے شہوت پرستی کہا جاتا ہے۔ دو قسم کی شہوتیں ہیں جو انسان کو حیوان بنا دیتی ہیں، ایک ہے شہوت البطن، پیٹ کی شہوت، اور ایک ہے شہوت الفرج، جنسی شہوت۔ یہ دو شہوتیں ہیں جو انسان کو درندہ بنا دیتی ہیں، حیوان بنا دیتی ہیں۔ شہوت البطن میں جب مبتلا ہوتا ہے، پیٹ کی شہوت میں جب مبتلا ہوتا ہے، حلال و حرام کی تمیز انسان کھو دیتا ہے، جائز و ناجائز کی تمیز انسان کھو دیتا ہے، دوسروں کا مال ہڑپ کرتا ہے پیٹ کی شہوت کو بجھانے کے لیے۔ اور دوسری طرف جنسی شہوت ہے جو انسان کو نعوذ باللہ زنا کاری پہ آمادہ کرتی ہے، برائیوں پہ آمادہ کرتی ہے، ہم جنس پرستی پہ آمادہ کرتی ہے۔ رمضان کے روزے ان دونوں قسم کی شہوت کو لگام دیتے ہیں، رمضان کے روزے ان دونوں قسم کی شہوت کو کچلا کرتے ہیں۔ پیارے نبی نے فرمایا، ما مل ابن آدم وعاء شرا من بطنه، ابن آدم نے اپنے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے۔ بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہ، ابن آدم کے لیے چند لقمے کافی ہیں جو اس کی کمر کو درست رکھ سکیں، جو اسے اس کی کمر کو ٹھیک رکھ سکیں۔ مطلب یہ ہے کہ بھوکا رہنا انسان کی تربیت میں بہت ممد اور معاون ثابت ہوتا ہے۔ ماہ رمضان کی بھوک، روزے کی حالت کی بھوک اور پیاس، ہماری اور آپ کی یہ روحانی تربیت اس سے ہوتی ہے۔ اور ایک ہے شہوت الفرج، جنسی شہوت، روزہ انسان کی اس جنسی شہوت کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا تھا، یا معشر الشباب، یا معشر الشباب، من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فانه له وجاء۔ آپ نے کہا، اے نوجوانوں، تم میں سے جس کے اندر بھی شادی کرنے کی سکت ہے، استطاعت ہے، طاقت ہے، اسے شادی کر لینا چاہیے، جلدی کر لینا چاہیے۔ ومن لم يستطع، اور اگر کسی کے پاس شادی کرنے کی مالی استطاعت نہیں ہے، بیوی کو مہر دینے کی طاقت نہیں ہے، بیوی کو کھلانے پلانے کی طاقت نہیں ہے، مالی استطاعت نہیں ہے، تو کیا کرے؟ فعلیہ بالصوم، اس کو چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ نفل روزوں کا اہتمام کریں۔ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءَ، اس لیے کہ روزہ کیا کرے گا؟ اس کی خواہشات کو کچل دے گا، اس کی خواہشات کو کنٹرول میں رکھے گا۔ پتا چلا کہ روزے کی عبادت انسان کو، مجھے اور آپ کو، شہوت پرست بننے سے بچاتی ہے، اور روزے کی عبادت ہماری ہر قسم کی شہوت کو کچل کے رکھا کرتی ہے۔ حضرات، ماہ رمضان اس لیے آتا ہے، وہ ہمیں یہ سکھانے کے لیے آتا ہے، وہ ہمیں یہ بتانے کے لیے آتا ہے کہ سال کے بقیہ 11 مہینے کیسے گزارنے چاہیے۔ ایک مہینے میں ہمیں تربیت دی جاتی ہے، اس بات کی تربیت دی جاتی ہے، بقیہ سال کے 11 مہینے کیسے گزارنے چاہیے، یہ تربیت ماہ رمضان میں ملتی ہے۔ رمضان کے احترام میں ہم جھوٹ نہیں بولا کرتے، رمضان کے احترام میں ہم غلط نظر نہیں دیکھا کرتے، رمضان کے احترام میں ہم کسی کو دھوکہ نہیں دیا کرتے، رمضان کے احترام میں ہم گانا بجانا نہیں سنا کرتے، رمضان کے احترام میں ہم بے ایمانی نہیں کیا کرتے، رمضان کے احترام میں ہم ظلم و جور سے باز رہتے ہیں۔ الغرض، ماہ رمضان کا احساس، روزے کا احساس، رمضان کی مبارک ساعتوں اور گھڑیوں کا احساس مجھے اور آپ کو اس کے دنوں میں بھی، اس کی راتوں میں بھی گناہوں سے یہ احساس بچائے رکھتا ہے۔ تو شریعت یہ کہتی ہے کہ زندگی کو بھی ایک روزہ سمجھ کر، جیسے تم نے ماہ رمضان کو ایک پابندی کے ساتھ گزارا ہے، زندگی بھی ایک روزہ ہے، زندگی بھی ایک روزہ ہے۔ وہی پابندی سال کے بقیہ 11 مہینوں میں کر لینا، اللہ رب العزت کے پاس سرخرو ہو جاؤ گے۔ للصائم فرحتان،
للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. پیارے نبی نے فرمایا روزے دار کے لیے دو دو مسرتیں ہیں، روزے دار کے لیے دو دو خوشیاں ہیں، پہلی خوشی افطار کے وقت اور دوسری خوشی اللہ سے ملاقات کے وقت. افطار کے وقت جب ہم بھوک اور پیاس کے عالم میں دسترخوان پر انواع و اقسام کی نعمتیں سجائے بیٹھتے ہیں، ایک عجیب روحانی مسرت کا احساس ہمیں ہوتا ہے، ایک عجیب روحانی خوشی کا احساس ہمیں ہوتا ہے. پیارے نبی فرما رہے ہیں اس خوشی کو آپ تشبیہ دے رہے ہیں اس خوشی سے جو خوشی کے روزے دار کو رب العالمین سے ملاقات کے وقت نصیب ہوتی ہے. یہ جو مناسبت آپ نے نکالی دو خوشیوں کی مناسبت، افطار کے وقت کی خوشی اور اللہ سے ملاقات کے وقت کی خوشی، اس میں گویا یہ نقطہ مضمر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ زندگی بھی ایک روزہ ہے، افطار کے وقت افطار کی وجہ سے خوشی ہو رہی ہے اور موت کے وقت اس لیے خوشی ہو رہی ہے کہ زندگی کے روزے سے افطار کرنے جا رہے ہو، زندگی کے روزے سے افطار کرنے جا رہے ہو جنت الفردوس کی نعمتیں اور جنت الفردوس کے دسترخوان پر افطار کرنے جا رہے ہو. تو نزلا من غفور الرحیم، اللہ جو غفور الرحیم ہے وہ اپنے بندوں کے لیے یہ سب سامان مہمان نوازی اس نے جنت الفردوس کی شکل میں کر رکھا ہے. حضرات ضرورت ہے عزم کی، ارادے کی، اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید اس وقت شامل ہوتی ہے جب ہم ارادہ کریں. میرا ارادہ ہی نہیں ہے، ماہ رمضان کی قدر کرنے کا کوئی ارادہ ہی نہیں ہے، ماہ رمضان میں خود کو سنوارنے کی کوئی پلاننگ ہی نہیں ہے، ماہ رمضان میں نیک بننے کی سوچ ہی نہیں ہے، تو اللہ کی مدد بھی ہمارے شامل حال نہ ہوگی. ارادہ چاہیے، ارادہ کیجئے، عزم کیجئے کہ نیک بنیں گے، اس رمضان میں عبادتیں کریں گے، خود کو بنائیں گے، سواریں گے. اور خاص طور پر ہم میں سے ہر شخص اس حیثیت سے، اس ناحیے سے کہ ہمارے اندر جو کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، ہم سب بشر ہیں، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، ہمارے اندر بہت ساری کمزوریاں ہیں. آپ کی کمزوری آپ بہتر جانتے ہیں، میری کمزوری میں بہتر جانتا ہوں، فلاں کی کمزوری فلاں بہتر جانتا ہے. ہر کوئی اپنی جگہ ارادہ کرے اپنے اور اپنے رب سے، اپنے اور رب کے درمیان ایک وعدہ کریں، عہد و پیمان کریں کہ پروردگارہ یہ جو کمی میرے اندر ہے، یہ جو کمزوری میرے اندر ہے، یہ جو گناہ میرے اندر ہے، میں خود کو بدلنا چاہتا ہوں، مجھے توفیق دے دے، مجھے میری مدد فرما، تیری تائید، تیری نصرت اور تیری تائید سے میں فلاں فلاں کمزوریوں سے خود کو بچا کر سوارنا چاہتا ہوں، بنانا چاہتا ہوں، نکھارنا چاہتا ہوں. عزم ہوگا، ارادہ ہوگا تو رب العالمین کی مدد بھی ضرور شامل حال ہوگی اور نیکیاں آسان ہو جائیں گی، گناہ مشکل ہو جائیں گے. کن کے لیے؟ جن کے ساتھ اللہ رب العالمین کی نصرت ہوتی ہے اور تائید ہوتی ہے. اور حضرات آخری بات جسے بتا کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، رمضان آ رہا ہے، رمضان کی ناقدری سے بچیں، رمضان کی ناقدری سے بچیں. کسی بھی طرح سے، اپنے کسی بھی عمل سے، اپنی کسی بھی غفلت سے رمضان کی ناقدری نہ کریں، اس کے دن کی بھی ناقدری نہ کریں، اس کی راتوں کی بھی ناقدری نہ کریں، رمضان کے لمحے لمحے کی قدر کریں. جو ماہ رمضان کی قدر کریں گے وہی خوش نصیب ہوں گے، سعادت مند ہوں گے، اور جو ناقدری کریں گے تو پھر وہی بددعا، جس بددعا، جو بددعا کے فرشتوں کے سردار نے کی، اور جس بددعا پہ کہ انبیاء کے سردار نے آمین کہی، کہ کہا آمین کہا پیارے نبی نے جبریل امین کی اس دعا پر کہ نامراد ہو وہ شخص، ناکام ہو وہ شخص، ناکام ہو وہ شخص کہ جو رمضان کو پائے اور اپنی بخشش نہ کروالے.
فرشتوں کے سردار نے یہ دعا کی اور انبیاء کے سردار نے اس دعا پر آمین کہی ہے. ظاہر بات ہے جو بھی اس ماہ مبارک کی ناقدری کریں گے وہ اس وعید کی عزت پہ آئیں گے. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العزت ماہ رمضان تک ہمیں پہنچائے اور اللہ اس ماہ مبارک کو میرے لیے آپ کے لیے اپنی زندگی کا ایک انقلابی مہینہ بنا دے. رب العزت ماہ رمضان کی کسی بھی قسم کی ناقدری سے میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. حضرات خطبے کے اختتام پر الحمدللہ ہماری یہ مسجد چھوٹی چار مینار کی نئی عمارت کے اس مرکزی مصلی میں آج ہم نے اپنا پہلا خطبہ پہلا جمعہ آج ادا کیا ہے. اس موقع پر ہم سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں. اسی کی توفیق اسی کی تائید اسی کی نصرت اسی کے فضل سے یہ ممکن ہو سکا. اس کے بعد ہم سب کا فرض بنتا ہے وہ محسنین وہ اہل خیر حضرات کہ جنہوں نے اللہ کے اس گھر کو اللہ کے دیے ہوئے فضل سے اور اللہ کی توفیق سے کھڑا کیا ان کے حق میں بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ان کی اس عظیم نیکی کو ان کے اس عظیم عمل کو قبول فرما لے. اللہ ان سے راضی ہو جائے اور اس عظیم عمل کو اس عظیم نیکی کو ان کے والدین ان کے سارے خاندان کی جانب سے اللہ صدقہ جاریہ بنائے. صرف انہیں نہیں یہ مسجد کی یہ جگہ ہمارے جن بزرگوں نے 100 سال پہلے وقف کی دور کی سوچ لے کر ہمارے جن جن بزرگوں نے بھی اس مسجد کو کے لیے یا کسی بھی مسجد کے لیے اس طرح سے شہروں میں جگہ دی اور آج وہ اپنی قبروں میں آرام کر رہے ہیں اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے معمور فرما دے. یہی نیکیاں ہیں جو کام آتی ہیں ورنہ دنیا کے خزانے تو فانی ہیں. المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر امل. رب العزت ہم سب کو آپ سب کو دنیا سے جانے سے پہلے توشہ آخرت کا سامان کرنے اور توشہ آخرت ساتھ لے جانے کی سعادت نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہو تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم رب حلیم.